अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। It means, O my sustainer, increase my knowledge. O my sustainer, open my heart to your light and make my task easy for me. Open the knot of my tongue so that they might fully understand whatever I say. Ameen. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. वेलकम माय डियर सिस्टर्स। हम पढ़ रहे हैं पारा नंबर 30 अम्मा पारा में सूरत अन्नबा। सूरत अन्नबा आयत 12 से हमारी तिलावत होगी इंशाल्लाह। आयत नंबर 12 से आप सब कुरान खोल लीजिए, मेरे साथ मिलकर पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Sadaqallahul Aliyyul Azim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Kindly share the screen. हम पढ़ रहे पारा नंबर 30 में सूरत अन्नबा आयत 12 से इंशाल्लाह। अन्नबा इसका मतलब बहुत ही अहम खबर, वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज। और ये खबर पास्ट की नहीं, फ्यूचर की खबर है। किस चीज की खबर है? कयामत की खबर है। इस सूरा में 40 आयत और 2 रुकू है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू में अल्लाह ताला ने फरमाया कि किस चीज के बारे में लोग सवाल कर रहे हैं, जिसके बारे में वो पूछ रहे हैं वो है सबसे बड़ी खबर, सबसे इम्पोर्टेंट न्यूज, द फोरकास्ट अबाउट द कयामत, जिसके बारे में वो लोग इख्तिलाफ कर रहे हैं। बहुत जल्द उनको पता चल जाएगा कि क्या है ये बड़ी खबर, क्या होगा वो बड़ा दिन। आयत 5 पे अल्लाह ताला ने आयत 5 तक इसका जवाब नहीं दिया कि क्या है और कब आएगी और क्या होगा, राइट। फिर अल्लाह सुब्हानहू ताला ने आयत 6 से लेकर आगे हमें उन चीजों के बारे में याद दिलाया जो हमें नजर आती है दुनिया की जिंदगी में। आयत 6 में किसका जिक्र है? वन ऑफ यू प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ।
आयत 6 में जमीन किस का, चीज का? जमीन का। हाँ, आयत 6 में अल्लाह ताला ने फरमाया क्या क्या जमीन को हमने नहीं बनाया बिछौना तुम्हारे लिए। आयत 7 में किसका जिक्र है? पहाड़ों का। पहाड़ों का, कि क्या हमने पहाड़ नहीं ठोक दिए इस जमीन पर, कीलों की तरह, लाइक नेल्स पेग्स। आयत 8 में किसका जिक्र है? सबको जोड़े जोड़े में पैदा किया। हाँ, आयत 8 में मेरा और आपका जिक्र है, हमारा जिक्र है कि हमको अल्लाह ताला ने जोड़ों में पैदा किया, हमको स्पाउसेस दिए, और मेल एंड फीमेल दोनों इंसानों में है। 9 में किसका जिक्र है? नींद, आराम से नींद दी। हाँ, अल्लाह ताला हमसे पूछ रहे कि क्या हमने नहीं बनाई तुम्हारे लिए नींद, नींद को आराम का जरिया। 10 में रात का जिक्र है, क्या हमने रात को तुम्हारे लिए एक लिबास नहीं बनाया कि तुम, रात जो है हर चीज को कवर कर लेती है। फिर 11 में क्या हमने दिन को, द डे टाइम, तुम्हारे लिए दुनियादारी कमाने का, कामकाज का वक्त नहीं बनाया। तो ये सारे क्वेश्चंस का जवाब क्या है कि यस, बेशक हम इन चीजों को एक्सपीरियंस करते हैं, रात दिन, अंधेरा उजाला, नींद, जमीन, आसमान, पहाड़। आसमान का जिक्र तो खैर अब आ रहा है आयत 12 में। आगे अल्लाह ताला हमें और कुछ चीजों के बारे में पूछ रहे हैं, वो ऐसी चीजें जो अल्लाह की जबरदस्त नेमतें हैं जिसको हम सब इस्तेमाल करते हैं। ये किसी की पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं है, ना जमीन, ना आसमान, ना रात, ना दिन। 12, वो और बनैना, और बनाए हमने, फौककुम, फौका कहते हैं ऊपर, अबाव, कुम तुम्हारे, अबाव यू, तुम्हारे ऊपर क्या बनाया हमने, सब अन, सात, 7, नंबर 7, शिदादा, मजबूत, शदीद, क्या बनाए हमारे ऊपर, क्या है, 7 मजबूत आसमान, 7 माइटी हेवेंस। तो ये किसकी ताकत है कि इस तरह आसमानों को हमारे ऊपर छत बना दे, वो भी एक नहीं, दो नहीं, 7 मजबूत आसमान। और ना हम वहां तक पहुंच सकते हैं, तो बनाना तो बहुत ही दूर की बात। क्या करते हैं ये आसमान हमारे लिए? व्हाट इज द फंक्शन ऑफ स्काईज, टेल मी। It's a covering, Baji. इट्स अ रूफ, नंबर 1, Roof. है ना। फिर वो हमें, हमारे लिए आसमान से बारिश बरसती है, इन्हीं आसमानों से, राइट। नंबर 2, अल्ट्रा वायलेट रेस से, सूरज की बिल्कुल डायरेक्ट रेस से हमें, हार्मफुल रेस से बचाता है ये आसमान। फिर सितारे इसमें सजा दिए, तो बहुत ही ब्यूटीफुल सितारे, सन इज ऑल्सो अ स्टार, और बाकी सारे स्टार्स खूबसूरत बना दिया। और एक हमने पढ़े थे कि जब शयातीन और जिन्नात कोशिश करते थे कुरान को उचक लेने की, तो इन्हीं सितारों को उन्हें मारकर भगाया जाता था। और एक फंक्शन, पहले जमाने में ना गूगल मैप्स थे, ना गूगल था, ना कोई गाइड थे, तो ये सितारे, स्पेशली पोल स्टार जो है, वो ट्रैवलर्स को गाइडेंस के लिए, रास्ता समझने के लिए मदद करता था। सुभान अल्लाह। तो ये है जबरदस्त आसमान, कितने, 7, और बहुत ही मजबूत। 13, 13, वजअलना, और बनाया हमने, सिराजम वहाजा, सिराज कहते हैं लैंप को, सिराज लैंप, चिराग। कैसा है यह लैंप? वहाजा, भड़कने वाला। हम्म? किसका जिक्र है? सूरज का, द सन।
اللہ تعالیٰ فرماتے ہم نے بنایا سورج کو ایک لیمپ. کیسا ہے یہ لیمپ؟ بھڑکنے والا. دیٹ مینس اٹ از اے ہاٹ سورس آف انرجی. کیونکہ یہ جو بھڑکنا وہاجا ورڈ ہے نا، یہ بہت ہی ایپٹ اللہ تعالیٰ نے ڈسکرائب کیا ہے. کیونکہ جب سورج کی اسٹڈی کی جاتی ہے تو اس کے اندر آگ ہے، آگ. اس کے اندر کنٹینیوس کیمیکل ریاکشنز ہو رہے ہیں، فیژن ریاکشنز، ہائیڈروجن ریاکشنز، اور وہ کنٹینیوس چین ریاکشنز ہے. وہ آگ بھڑکتی بڑھتی ہی جاتی ہے، بڑھتی ہی جاتی ہے، بڑھتی ہی جاتی ہے. ایک ہمارا چراغ ہوتا ہے، لیمپ، جو ہم دنیا میں جلاتے ہیں. چاہے آپ اسے تیل سے جلاؤ یا آپ اسے الیکٹریسٹی سے جلاؤ، تو آپ کو اسے کیا دینا پڑتا ہے؟ کنٹینیوس. اگر اس کا آئل ختم ہو جائے لیمپ میں تو آپ کا چراغ جلے گا یا بجھ جائے گا؟ بجھ جائے گا باجی وداؤٹ فوئل. وداؤٹ فیول اٹ ول اسٹاپ. لیکن سورج کو جب اللہ نے بنا دیا تو اس کی جو کیمیکل ریاکشنز ہے نا، اس کے اندر جو ہائیڈروجن اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا ہے وہ کنٹینیوس ملٹیپلائی ہو رہا ہے، ختم نہیں ہو رہا ہے. یہ ہے اللہ کا چراغ، یہ ہے اللہ کی شان کہ اللہ تعالیٰ کو اس میں کنٹینیوس فیول ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ کنٹینیوس اس کی آگ بڑھتی جا رہی ہے، ختم نہیں ہوتی ہے. ایسی دنیا میں کوئی بھی چیز ایسی نہیں جو کنٹینیوسلی بڑھتی جائے. ہر چیز ختم ہوتی ہے نا جب ہم یوز کرتے ہیں. آپ دیکھیں آپ کے گھر میں چولہا جلتا ہے تو اس کو آپ کیا سپلائی کرتے ہو؟ LPG گیس، ہے نا، لیکویفائڈ پیٹرولیم گیس. اور پھر جیسے ہی وہ گیس ختم ہوتا ہے آپ کا چولہا نہیں جلے گا. آپ کی گاڑیاں چلتی، آپ اس میں پیٹرول ڈالو، ڈیزل ڈالو، آپ کی گاڑی چلے گی. ختم ہوا اٹ ول اسٹاپ. آپ کے گھر میں الیکٹریسٹی کا کنیکشن ہے، آپ سوئچ آن کرتے ہو، الیکٹریسٹی ہے تو آپ کے گھر میں لائٹ، فین، بلب چلتا ہے، AC چلتا ہے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان ہے یہ سورج. اور یہ سورج زمین سے کتنے لاکھوں گنا بڑا ہے، کروڑوں گنا بڑا ہے. اور اس کے اندر کنٹینیوس آگ بھڑکتی جا رہی ہے. وہاجا ورڈ ہے نا، اٹ نیور اسٹاپس بلکہ اٹ کیپس آن انکریزنگ. سبحان اللہ. یہ کون کر سکتا ہے؟ اللہ کے سوا. اور سورج کے آپ کو پتا ہے کہ ان گنت ہمارے لیے فائدے. سن از دا سورس آف لائف، سورس آف انرجی. اس زمین پر جو سن لائٹ آتی ہے اسی کی وجہ سے سارے پیڑ پودے پتے اپنا کھانا بناتے ہیں، وہ اگتے ہیں، وہ ہرے بھرے ہیں. پھر وہی اور پھر سن لائٹ ہم کو بھی ملتی ہے، پلانٹس کو بھی ملتی ہے، اینیملس کو بھی ملتی ہے. یہ لائٹ سورس آف لائف ہے، سورس آف انرجی ہے. سبحان اللہ. آپ کو پتا ہوگا کہ ابھی اور سولر پینلز اور سولر انرجی ڈیرائیو کیا ہے انسان. تو ڈائریکٹلی سولر لائٹ سے ہمارے سیلز انرجی ڈرا کرتے ہیں اور اس سے پھر کنورٹ کر لیتے ہیں اندر فارمز آف انرجی میں. سبحان اللہ. اس کو ہم سٹوریج کرنے لگے ہیں. تو اللہ کی قدرت کو ہم جو سمجھ بھی نہیں سکتے، یوٹیلائز تو بہت کم کرتے ہیں. وہی اللہ جس نے ان ساری چیزوں کو بنایا، اگر وہ کہتا ہے کہ قیامت آئے گی اور میں قیامت کے دن دوبارہ تم کو زندہ کروں گا، تو ہمیں بات کیوں سمجھ نہیں آتی؟ کیوں ہمیں مشکل لگتی؟ isn't it? Now, آیت 14. وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا. آیت 14 پہ جانے سے پہلے ایک اور کام کی بات کہ یہ جو سورج کی روشنی میں، دھوپ میں نکلتے ہیں ہم، تو ہماری باڈی کیا پروڈیوس کرتی ہے؟ کون سا وائٹامن؟
Which vitamin? D3 बाजी. Vitamin D3 to be precise. Very good. और आपको पता है कि ये विटामिन D3 ना हो तो हमारी हड्डियां कितनी कमजोर हो जाती है। तो हमने तो आजकल घरों से बाहर निकलना, धूप में निकलना बंद ही कर दिया है। घर में भी एसी में रहते हैं, कार में भी एसी में रहते हैं, फिर शॉप्स में, मॉल्स में जाते हैं, वहां भी एसी में है। तो ये धूप भी हमारे लिए बहुत जरूरी है फॉर आवर ग्रोथ एंड फॉर आवर ऑप्टिमल हेल्थ। तो इसे हम लेना ना छोड़े, सुबह सुबह हल्की धूप में हम जरूर निकले, ताकि विटामिन डी हमारी बॉडी में फ्री ऑफ चार्ज प्रोड्यूस हो। और जब इसकी कमी हो जाती है फिर डॉक्टर्स आपको प्रिस्क्राइब करते हैं विटामिन डी के कैप्सूल्स, तो वो खाने की जरूरत ही ना पड़े अगर हम धूप में निकले इंशाअल्लाह। ओके, आयत 14, वअंज़लना, और नाजिल फरमाया हमने, यानी किसने? अल्लाह ने, मिनल मुअस्सिराती, मिनल मुअस्सिराती, बादलों से। बट मुअस्सिरात बादल के लिए नहीं आता है वर्ड, हम इस वर्ड को देखेंगे थोड़ा डिटेल में। इसका मीनिंग आप लिख लीजिए, निचोड़ने वालियों से। निचोड़ने वालियों से क्या निकाला? माअन, पानी। कौन सा पानी? बारिश का पानी, द रेन वाटर। कैसा बरसता है ये पानी? सज्जाजा, जोरदार बरसने वाला, जोरदार। तो ये मुअस्सिराती वर्ड है। ये ऐसे निचोड़ना, जैसे अगर आपके कपड़े धुलते हैं, जब व्हेन यू वॉश द क्लोथ्स, उसके बाद उसको निचोड़ते हो, तो निचोड़ने के लिए आपको क्या करना पड़ता है? आपके हाथों से बड़ी ताकत लगा के उसे स्क्वीज करके टर्न करते हो, ट्विस्ट करते हो, बराबर। कैसे निचोड़ते हो आप कपड़े? या नींबू निचोड़ते हो, तो नींबू में से रस निकालने के लिए नींबू को क्या करना पड़ता है? बाजी फिंगर्स के बीच में बहुत जोर से ट्विस्ट करना पड़ता है पूरा फोर्स के साथ, तब जाकर के उसमें से उसे जूस आप निकलता दबा दबा कर, निचोड़ निचोड़ कर उसके अंदर से रस निकालते हो। वही ये वर्ड है असरा। और असर का वक्त जो होता है ना, वो भी इसी, यही वर्ड है, असर का वक्त। तो ये क्या अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि रेन साइकिल हमें सिखा रहे हैं कि कैसे ये बारिश बरसाते हैं अल्लाह ताला। कि जमीन पर आपको पता है 71% ऑफ अर्थ इज कवर्ड विथ वाटर। फिर ये पिछली आयत में सूरज का जिक्र हुआ। तो सनलाइट जो है उसकी वजह से इवापोरेशन होता है, पानी की भाप बनती है। और इवापोरेशन टेक्स प्लेस एट ऑल टेम्परेचर्स अबव 0 डिग्री। 0.1 से ही इवापोरेशन स्टार्ट हो जाता है। तो हर टेम्परेचर पर कंटिन्यूअस पानी की भाप बन के ऊपर उड़ती रहती है, बिकॉज इट इज वेरी लाइट, और ऊपर जाकर बादल बनते हैं। फिर ये बादल जो है, ये जब पूरे भर जाते हैं, कंडेंसेशन होता है, इवापोरेशन, कंडेंसेशन, प्रेसिपिटेशन। फिर जब ये पूरे पानी से लदालद भर जाते, फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं मिनल मुअस्सिराती, फिर इन बादलों को हम निचोड़ते हैं। कैसे निचोड़े जाते हैं बादल? हवाओं से। और हवाओं का जो प्रेशर होता है, द प्रेशर ऑफ द विंड्स, दैट squeezes these clouds। और फिर ये बारिश का पानी बरस कर सज्जाजा, जोरदार बारिश ऊपर से नीचे तक होती है, यानी ऊपर से नीचे तक पानी जोरदार अंदाज में बरसता है। सुभान अल्लाह। तो ये सब अल्लाह ताला ने किसके लिए किया? इवापरेशन, पहले तो सूरज हमारे लिए बनाया, फिर ये भाप बनकर ऊपर जाती है, फिर बादलों को बनाया, फिर ये हवाएं उन्हें स्क्वीज करती है, बादलों को यहाँ से वहां पहुंचाती है। अल्लाह के हुक्म से जहां अल्लाह ताला चाहते हैं वहां पर बारिश बरसती है जोरदार। अब ये बारिश
جب برستی ہے تو ہر چیز کو پہلے تو واش آؤٹ کر کے دھو کر صاف کر دیتی ہے. تو پورا نظارہ آپ دیکھیے، بلڈنگ سے لے کے پیڑ پودے، پلانٹس، ٹریز، پہاڑ، ہر چیز دھل کر صاف ہو جاتی ہے اور ریفریش ہو جاتی ہے. کیونکہ پتوں پر بھی دھول چڑھتی ہے، اب یہ پتے بھی دھل کر صاف ہو جاتے ہیں، تو پھر سے ان کا فوٹوسنتھسس کے لیے وہ رینیو ہو جاتے ہیں. اب جب زمین پہ یہ پانی گرتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ لنخرج، آیت نمبر 15، لی تاکہ نو ہم، پھر خارج ورڈ، تاکہ ہم نکالے، بھی ساتھ اس کے، یعنی یہ جو بارش ہے یہ جب زمین پر گرتا ہے تو پھر یہ دونوں کا کمبینیشن کیا ہوتا ہے؟ نکالتے ہیں ہم اس سے حبن، دانا، حبن گرینز، دانے. کون سے گرینز؟ جو ہم کو بہت پسند ہے. حب ورڈ بھی اسی سے بنا ہے، حبن، حبن، حب کا مطلب پسند، محبت. ہمیں بہت پسند ہے یہ گرینز. کون سے؟ جیسے کہ گیہوں، چاول، جواری، باجری، بارلی، الگ الگ ٹائپ کے گرینز. یہ سب اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اگاتے ہیں. اور کیا اگاتے ہیں؟ وہ نباتا، اور نباتات، پلانٹس، ویجیٹیبلس، ویجیٹیشنس، انسان بھی کھاتے ہیں اور جانور بھی کھاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے کھانے پینے کا انتظام بھی کیا. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کر کے چھوڑ نہیں دیا. یہ پوری کائنات، یہ ایکو سسٹم، یہ پورا ہمارا ہیبیٹیٹ ہمارے لیے پیدا کیا. پھر ہمارے لیے کھانے اور پینے کا انتظام کیا. پینا پانی بارش کا، اور کھانا اللہ نے زمین سے اگایا. ہم بھی کھاتے ہیں. پھر جو اینیملز اسے کھاتے ہیں ان اینیملز کا گوشت بھی ہم کھاتے ہیں. اور سن لائٹ بھی دے دی اور زمین بھی دے دی ہمارے لیے بچھونا، اور آسمان ہمارے لیے چھت. سبحان اللہ. پھر دن میں کام کرو اور رات میں آرام بھی کرو. یہ کون ہے؟ یہ ہے ہمارا رب، رب العالمین، جس نے ہمارے لیے ساری پروویژنز، سارا انتظام کیا ہوا ہے. اور کیسا یہ زبردست انتظام ہے کہ every phase depends upon the other. سن لائٹ سے لے کے، بارش سے لے کے، زمین پھر ہمارے لیے جو اگاتی ہے، پھر واپس ایواپریشن ہوتا ہے. ہم جو کھاتے ہیں پھر وہ زمین میں جاتا ہے، پھر ریسائکل ہو کے زمین فرٹائل بھی ہو جاتی، فرٹیلائزرز بھی مل جاتے. سبحان اللہ. یہ ہے اللہ کی شان. اچھا، اب جو ہم نے یہ رین سائیکل دیکھے کہ زمین سے پانی بھاپ بن کے اوپر جاتا ہے اور پھر سے دوبارہ برس کر نیچے آتا ہے، تو اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ رین سائیکل. رین سائیکل سمجھ آئی سب کو؟ اسکول میں بھی پڑھے ہیں، رائٹ سنا؟ جی باجی، واٹر سائیکل ہم کہتے ہیں. واٹر سائیکل، رین سائیکل، لائف سائیکل سب پڑھے. تو یہ باتیں ہمیں سمجھ میں آ جاتی ہیں. لیکن کیونکہ اسکول میں ہم نے قیامت کا کنسپٹ نہیں پڑھا. قیامت میں کیا ہوتا ہے؟ یہی تو ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب انسانوں کو پیدا کیا، پھر ہماری موت ہو گئی، اب دوبارہ اللہ تعالیٰ ہمیں پیدا کریں گے. تو یہ ہو گیا کہ نہیں پورا لائف سائیکل؟ سمجھ آیا؟ جی باجی. بٹ یہ ہم نے اسکول میں، کتابوں میں، سائنس میں کیوں نہیں پڑھا؟ کیونکہ اس کا علم کسی کے پاس نہیں. اس کو اسٹڈی کرنے کے لیے کوئی اسے آبزرو کرے گا تبھی تو اسٹڈی کرے گا. لیکن اللہ تعالیٰ نے ابھی تک قیامت لائی ہی نہیں، کسی نے دیکھی ہی نہیں، تو اسے کوئی نہ آبزرو کیا، نہ کسی نے اس کا ریسرچ کیا، نہ اس پر تھیسس بنائی. اسی لیے اس کا ذکر آپ کو کوئی سائنس کے بک میں، کسی اسکول یا کالج
یا پی ایچ ڈی میں بھی نہیں ملے گا، کیونکہ یہ ابھی ہوا ہی نہیں، یہ ہونے کا باقی ہے۔ اللہ تعالیٰ جب ہر چیز کو ریسائیکل کر سکتے ہیں تو ہمیں ریسائیکل کیوں نہیں کر سکتے؟ جب اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ ہوگا تو پھر ہمیں اس پر یقین کیوں نہیں ہوتا، حالانکہ ہر چیز کا ریسائیکلنگ ہم یہاں پڑھ رہے ہیں۔ ناؤ یو نو کیوں یہ اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی، ہمیں ایگزامپل دے رہے ہیں۔ کیوں؟ واٹر ریسائیکل ہو رہا ہے، زمین ریسائیکل ہو رہی ہے، سن لائٹ ریسائیکل ہو رہی، ہر چیز ریسائیکل ہو رہی۔ اچھا، اگر آپ نے ایک لا پڑھا ہوگا، لا آف کنزرویشن آف انرجی، کسی کو معلوم ہے؟ اسکول میں پڑھے تھے ہم نے، کالج میں بھی پڑھے تھے۔ if there are any doctors, maybe they'll be able to tell, or any teachers here in the class. Law of conservation of energy، کسی کو معلوم ہے؟ کوئی ہاتھ اوپر ہے؟ سنا؟ لکھ لیا نہیں آپ لوگوں باجی، نے؟ ذرا ہے نا اپنے بچوں سے پوچھنا، دے ول ٹیل یو، 9 10 11 12 کے بچے۔ ابھی میں بتاتی ہوں آپ کو۔ لا آف کنزرویشن آف انرجی یہ ہے کہ انرجی کین نائدر بی کریٹڈ نور بی ڈسٹرائڈ۔ Energy can neither be created nor be destroyed. It can only be transferred from one form to another. سمجھ آئی بات؟ کہ دنیا میں جتنی بھی انرجی اللہ نے بنا دی ہے نا، اس کو ہم نہیں کریٹ کر سکتے، نہ ہم اس کو ختم کر سکتے ہیں، اس کو صرف ایک فارم سے دوسرے فارم میں ہم کنورٹ کر سکتے ہیں۔ سمجھ آئی بات؟ سمجھ آئی؟ کچھ ایگزامپل دو گے جلدی سے کوئی؟ سنا؟ باجی جیسے واٹر فورس کو ہائیڈرو الیکٹریسٹی میں کنورٹ کر کے اس کو اسے پاور یوز کرتے ہیں۔ برابر ہے۔ آپ پانی سے کیا کرتے ہو؟ آپ سمجھو پانی کا چھوڑ دو، آپ گاڑی میں پیٹرول ڈالتے ہو تو آپ نے ایک انرجی ڈالی تو اس کو کس میں کنورٹ کر لیا؟ اس کو کنورٹ کر لیا موومنٹ میں، تو آپ کی گاڑی ہلنے لگی، چلنے لگی۔ اور اسی طرح جب آپ کھانا کھاتے ہو تو آپ جو بھی کھانا اندر پیٹ میں ڈالتے ہو تو آپ کو اس سے ایک انرجی ملتی ہے، اس انرجی کی وجہ سے آپ چلتے پھرتے دوسرے کام کرتے ہو۔ سو انرجی از کنورٹیڈ فرام ون فارم ٹو اندر۔ لیکن سائنٹسٹ نے یہاں پر مان لیا اس لا میں کہ انرجی کین نائدر بی کریٹڈ نور بی ڈسٹرائڈ، کہ ہم انسانوں کی طاقت نہیں ہے کہ ہم کسی انرجی کو کریٹ کر سکے، اور ہماری طاقت نہیں کہ ہم کسی انرجی کو ختم کر سکے۔ بس ہم لوگ کون سا کھیل کھیلتے جا رہے ہیں؟ ایک فارم سے دوسرے فارم میں اس کو کنورٹ کر رہے۔ اب یہی لا اگر ہم قیامت کے دن کے لیے اپلائی کر لے کہ بس ابھی ہم مریں گے بھی نا اور زمین میں گڑیں گے بھی، جب دفنا دیے جائیں گے تو میری انرجی ختم نہیں ہونے والی ہے، میرا جسم دوسرے فارم میں وہ کیڑے مکوڑے کھا کر زمین کو فرٹائل بھی کر دیں گے، کیڑے مکوڑوں کو انرجی مل جائے گی۔ لیکن کیا میں ختم ہو سکتی ہوں؟ نہیں۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالی مجھے دوبارہ دوسرے فارم میں ٹرانسفر کریں گے۔ سمجھ آئی بات؟ سمجھ آ رہی ہے بات قیامت کی ابھی؟ جی باجی۔ And Sana, to be very honest, this thought just came in my mind Allah ke hukum se. Allah just guided me about this. I had not thought of taking this law. میں نے یہاں کہیں لکھا ہوا نہیں ہے میرے بک میں، but اللہ تعالیٰ just put that light in my mind. الحمدللہ۔ اور الحمدللہ I'm just like، مجھے خود کو ایسے لگ رہا ہے کہ I don't know from where. So this is I don't know from where only comes from Allah subhanahu wa ta'ala. This is a light of Allah subhanallah.
and maybe I'm right, maybe I'm wrong. This was just an explanation. अब हम आगे बढ़ते हैं. आयत 16, वजन्नातिन अल्फाफा. और क्या बनाया अल्लाह ताला ने इस जमीन और इस बारिश के जरिए? जन्नातिन. जन्नत हम समझते हैं बस वो जन्नत है जो आखिरत में होगी, और जन्नत का मतलब गार्डन होता है, बाग होता है. और जन्नातिन प्लूरल है, एक जन्नत और कई जन्नतें, यानी जन्नातिन, बागात, गार्डन्स. अल्फाफा, कैसे है गार्डन्स? डेंस, घने, एक दूसरे में गुच्छम गुच्छा. गार्डन्स अगर आप देखे हो कभी तो एक गार्डन जो हम उगाते हैं उसमें भी आप देखते हो कि जब वो बहुत अच्छे से ग्रो हो जाते हैं, उनको बहुत सनलाइट और बारिश मिलती है, तो वो बहुत घने होकर एक दूसरे में गुच्छम गुच्छा हो जाते हैं, वेरी डेंस गार्डन्स. और यही होते हैं कि एक दूसरे से जब वो मिलते हैं ना, तो उसी वजह से फ्रूट्स भी बहुत ज्यादा उगते हैं. ये फिर से अगर साइंस में मैं जाऊं तो आप बोलोगे कि आज तो साइंस की क्लास हो गई, इसलिए आई विल नॉट गेट इनटू इट. फिर ये अल्लाह ताला हमें निशानियां बता रहे हैं. ये दुनिया की निशानियां कहाँ से आई, किसने बनाई? सारी अल्लाह की जबरदस्त निशानियां. अब इसके बाद आयत 17, अल्लाह ताला हमें कहाँ ले जा रहे पता है? 17 में वो जो पहली आयत में क्वेश्चन था, उस क्वेश्चन का आंसर. शुरू कहाँ से हुआ था? ये सूरह कहाँ से शुरू हुई? अम्मा यतसाअलून, किस बारे में वो आपस में सवाल कर रहे हैं? आयत 2, बड़ी खबर के बारे में. अब इसका जिक्र, इसका जवाब अल्लाह ताला अब हमें दे रहे हैं आयत नंबर 17 ऑनवर्ड्स. तो आप अपने पारे में ऐसे कर लो, आयत 1 and 2 क्वेश्चन और आयत 17 ऑनवर्ड्स आंसर. जवाब देने के लिए अल्लाह सुब्हानो ताला ने बीच में हमें ये सारी अपनी निशानियां, इसका जिक्र कर दिया, सवाल कर दिया हमसे कि क्या हमने ये सब कुछ नहीं बनाया? तो जवाब क्या है? क्या हमने ये सब कुछ नहीं बनाया? अल्लाह ने नहीं बनाया ये सब कुछ? बेशक बाजी, अल्लाह ने ही सब बनाया. यस, अल्हम्दुलिल्लाह. और सब काम की चीज बनाई है ना. अब देखो आयत 17, इन्ना, बेशक, यौम, यौम दिन, कौन सा दिन? अल फसली, फाइनल, फैसले का दिन. और फसली कहते हैं जुदाई का दिन भी, जिस दिन जुदाई हो जाएगी, सेपरेशन, सेग्रीगेशन हो जाएगा. कान, ये कयामत का दिन जो फाइनल फैसले का दिन है. कान मीकाता, कान वो है, मीकाता मुकर्रर वक्त उसका, अपॉइंटेड फिक्स्ड टाइम पर आएगा. कब आएगा ये कयामत का दिन, ये फैसले का दिन? उसका वक्त अल्लाह के पास मुकर्रर है. Allah has fixed the time, appointed time for it. तो जब वो वक्त अल्लाह ताला ने जो घड़ी लिखी है, उसी वक्त ये कयामत छाएगी, कयामत आएगी, जिसके बारे में वो सवाल कर रहे हैं. उसका जवाब अल्लाह ताला ने बता दिया कि कोई भी नहीं जानता सिवाय अल्लाह के, बट अल्लाह के पास इसका वक्त मुकर्रर है, फिक्स्ड है. ओके. जब अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि इसका वक्त मुकर्रर है और ये होकर रहेगा, तो फिर क्या इसमें कोई डाउट बाकी रहता है? नहीं बाजी. आयत 18, यौम, अब क्या होगा उस दिन? यौम, जिस दिन, कयामत के दिन, युनफखु, फूका जाएगा.
नफखा वर्ड है इसमें. नफखा का मतलब होता है फूकना. फूका जाएगा. फिर सूरी, सूर में. किसमें फूका जाएगा? सूर में. इन द ट्रम्पेट. कौन फूकेगा? इसराफील अलैहिस्सलाम. अल्लाह का एक फरिश्ता जिसका नाम इसराफील है. और उनकी ड्यूटी क्या है उस फरिश्ते की? कि कयामत के दिन वो उस सूर में फूके. दैट मीन्स दैट विल बी द अनाउंसमेंट टाइम. टाइम अप. ये दुनिया का टाइम अप. सूर कहते हैं ट्रम्पेट को. इतना बड़ा ये ऑर्गन होगा. जैसे म्यूजिकल ऑर्गन्स होते हैं हमारे पास, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स. आपको पता है दुनिया में भी जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स है वो किस चीज से उसके अंदर आवाज निकलती है? उसके अंदर से दो उसके सोर्सेस होते हैं. या तो विंड या तो स्ट्रिंग. या तो विंड या तो स्ट्रिंग. यानी या तो उसमें फूका जाए, हवा के जरिए आवाज निकलती है, या तो वो जो स्ट्रिंग्स होती है, तारे होती है. इफ यू हैव सीन, जैसे कि गिटार होती है उसमें स्ट्रिंग्स होते हैं, है ना. या फिर पहले जो हारमोनियम होता था, तो हारमोनियम ऐसा बॉक्स की तरह होता था और उसमें पीछे साइड उसको आप हिलाते हो तो उसके अंदर से हवा अंदर जाती है और उसकी वजह से आवाजें निकलती है. तो ये जो सूर है, ये ट्रम्पेट, इसके बारे में कहा जाता है, वी आर नॉट श्योर, कि दुनिया में जितने रूहें हैं, जितने इंसान, उतने उसके अंदर सुराख है. अल्लाह नोज द बेस्ट. और जब इसमें इसराफील अलैहिस्सलाम फूकेंगे तो दुनिया के हर कोने में इसकी आवाज जाएगी. वो आवाज कितनी बड़ी होगी? दिल दहला देने वाली आवाज, बहुत ही कांपने वाली डरावनी आवाज, जैसे सायरन बजता है अचानक से. आपको पता है कि स्कूल में जब हम छोटे थे और स्कूल जाते थे तो स्कूल स्टार्ट होती थी तो बेल बजती थी, है ना, घंटी बजती थी. और स्कूल का टाइम अप, तभी भी बेल बजती थी. वैसे ही ये अल्लाह सुब्हानो ताला की जो स्कूल है, ये पूरी दुनिया, जब ये खत्म होने का वक्त आएगा तो अल्लाह सुब्हानो ताला के हुक्म से. और इसराफील अलैहिस्सलाम इस वक्त भी सूर अपने हाथ में पकड़े हुए हैं और अपने होठों पर लगाए हुए हैं. बस इंतजार में है कि जैसे ही अल्लाह का हुक्म आए तो वो उसमें फूंक मारे. जब पहला सूर फूका जाएगा तो क्या होगा? जब पहला सूर फूका जाएगा तो जितनी मखलूक जिंदा है, इंसान, जानवर, ऑल द लिविंग बीइंग्स, उस सूर में वो पावर होगा कि सब के सब खत्म हो जाएंगे, सबको मौत आ जाएगी. अल्लाहु अकबर. दैट विल बी द फर्स्ट सूर. सेकंड टाइम जब वापस दूसरी बार सूर फूका जाएगा अल्लाह के हुक्म से, तो क्या होगा? ये इस आयत में आगे कंटिन्यूड है. फताअतून अफवाजा. फ फिर, ताअतून फिर तुम सब आओगे. अल्लाह ताला हमसे फरमा रहे, फिर तुम सब आओगे. कैसे आओगे? अफवाजा, फौज दर फौज. ये सेकंड सूर जब फूका जाएगा तो तमाम इंसान, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कयामत तक के जितने भी हैं, सब के सब दोबारा जिंदा किए जाएंगे और इस तरह अपने कब्रों से उठेंगे. अल्लाहु अकबर. कितने होंगी पब्लिक, जस्ट इमेजिन. तो अफवाजा वर्ड यहाँ पर है फौज दर फौज, लाइक ह्यूज आर्मीज, यू कैन नॉट काउंट. क्या किसी के पास नंबर हो सकता है कि कितनी पब्लिक होगी? तो एक फौज नहीं, दो फौज नहीं, फौज के ऊपर फौज.
اتنی اتنا کراؤڈ ہوگا، وہ سب زندہ ہو کر سب دوڑیں گے. کس کی طرف دوڑیں گے؟ حشر کے میدان کی طرف بچے. اور کس کو کیا معلوم حشر کا میدان کہاں ہے؟ لیکن پھر بھی سب رائٹ ڈائریکشن میں دوڑیں گے، کیونکہ یہ جہاں سے آواز آ رہی ہوگی نا، اس آواز کو فالو کرتے ہوئے اس کی طرف دوڑیں گے. ناؤ یو نو، بیکاز کس کو کیا معلوم حشر کا میدان کہاں ہے؟ تو جہاں سے آواز آ رہی ہوگی اسی کو فالو کرتے ہوئے وہاں پر سب دوڑ کر جمع ہوں گے، اور جمع ہونا کہتے ہیں حشر کو. تو پھر وہ میدان جہاں سب جمع ہو جائیں گے، گیدرنگ ہوگی، دیٹ از کالڈ حشر کا میدان. انڈرسٹوڈ؟ انشاءاللہ. 18 ہو گئی. 19 و فتحت السماء. فتح میں فتح ورڈ، اور یہ وہی ورڈ ہے جو سورت فاتحہ کا ورڈ ہے. فاتحہ کے وقت ہم نے پڑھے تھے فتح کا مطلب ہوتا ہے کھولنا، تو یہاں پر کھولنے کا ہی میننگ ہے. اور کھول دیا جائے گا. کس کو کھول دیا جائے گا؟ السماء، آسمان کو. تو جو آسمان ہے، پہلا آسمان، وہ کھول دیا جائے گا. کیوں کھول دیا جائے گا آسمان؟ آسمان پھٹ پڑے گا، کھل جائے گا. فکانت ابوابا، پھر کانت وہ ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ آسمان ہو جائے گا ابوابا، دروازے. باب کہتے ہیں ایک دروازے کو. لکھ لیجئے، جب آپ کو یہ میں سنگولر پلورل بتاتی ہوں، آپ لوگ لکھتے ہو یا نہیں لکھتے ہو؟ جی باجی لکھتے ہیں. ہے نا؟ باب کہتے ہیں ایک دروازے کو، اور ابوابا پلورل، دروازے. تو آسمان میں دروازے بن جائیں گے. دیٹ مینس آسمان ابھی جو ہمیں بالکل ایک اسٹریٹ ون پیس نظر آتا ہے، تو وہ پھٹ جائے گا، کھل جائے گا، کریک اوپن ہو جائے گا، اور اس کے اندر دروازے بن جائیں گے. اللہ اکبر. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ریالٹی بتا رہے ہیں، یہ کوئی مووی کا سین نہیں ہے، بلکہ یہ ریالٹی ہوگی. وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ، اور سیرت میں کیا ورڈ مل رہا ہے آپ کو؟ سیر، چلنا. تو چلائے جائیں گے، سیر کرائی جائے گی. کس کو؟ الجبالو، پہاڑ. آپ کو بتائی تھی کہ پہاڑ کا ایک پہاڑ کو کیا کہتے ہیں اور پلورل کو کیا کہتے ہیں؟ ابھی بتاؤ جلدی سنا. جبل مطلب ایک پہاڑ، اور ہوں جبالو مینی جی ماؤنٹین. بالو، جی بالو، رائٹ، بالو. پہاڑ کا پلورل. ہاں. تو پہاڑ چلائے جائیں گے مطلب کیا؟ ان کے پیر نکلیں گے یا اپنے پیروں سے چلیں گے؟ کیسے چلیں گے پہاڑ کا مطلب؟ ارتھ ہوں گے باجی، موو کرے گی فلور. ایگزیکٹلی، ارتھ کویکس ہوں گے. اور یہ پہاڑ جو ہے نا، وہ ریزہ ریزہ ہو کے پورے. اب آپ امیجن کرو اپنے سامنے کہ ایک بہت بڑا پہاڑ ہے. اب اگر یہ ٹوٹ پھوٹ کر چورا چورا، ریزہ ریزہ ہو جائے، تو یہ کیا اوپر کھڑا رہے گا یا زمین پر بکھر جائے گا؟ بکھر جائے گا باجی. اور وہ زمین پر اس کا جو بکھرنا ہوگا، اسی کا مطلب ہے ایسے لگے گا کہ یہ پہاڑ چل رہے. پورا اتنا بکھر کے کتنی زمین کو وہ کور کر لے گا. کین یو امیجن؟ تو یہ ہوگا اس کا چلنا، یعنی ریزہ ریزہ ہو کر بکھر جانا. فکانت سرابا، پھر وہ ہو جائیں گے سارے پہاڑ سرابا. سرابا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مراج. مراج دیکھے ہو کبھی؟ جیسے اگر آپ کسی ریگستان میں ہو، ڈیزرٹ ایریا میں ہو، تو وہاں پر ریت کس طرح چمکتی ہے؟ ایسے لگتا ہے جیسے کہ وہ کیا ہو؟ پانی ہو. دور سے
اگر آپ ڈیزرٹ میں گئے ہو کبھی، آپ دیکھو گے کہ دور سے آپ کو نظر آئے گا کہ اس طرف پانی ہے، لیکن جب آپ وہاں نزدیک پہنچو تو وہ پانی نہیں ہوتا، وہ ریت ہوتی ہے۔ سورج کے چمکنے کی وجہ سے وہ ایسے چمکتی ہے، دور سے نظر آتا ہے جیسے پانی ہو۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ سارے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کے ریت پھیل جائے گی ایسے، اور دور سے ایسے نظر آ رہا ہوگا جیسے یہ سب کچھ پانی ہو۔ دس از کالڈ اویسس یا مراج۔ اوکے، تو یہ دن کتنا ہولناک دن ہوگا۔ پہاڑ ٹوٹ رہے ہیں، آسمان ٹوٹ رہا ہے، اور سور پھونکا جا رہا ہے، سارے انسانوں کو موت ہو رہی ہے، سب جتنے بھی لیونگ بینگز ہیں وہ سب ختم ہو جائے۔ ان جہنم، اب یہ پہلے سور کے پھونکنے پر ہوگا کہ سب ختم ہو جائے گا، دوسرے سور کے پھونکنے پر ہم نے کیا پڑھے؟ آیت نمبر 18، نہیں آیت نمبر 18 میں، فتأتون افواجا، کیا ہوگا؟ فوج در فوج لوگ آئیں گے۔ ہاں، اب سارے کے سارے جمع ہو گئے ہے نا حشر کے میدان میں۔ اب کس چیز کا انتظار ہوگا؟ کس چیز کا انتظار ہوگا؟ حساب کتاب باجی، اعمال نامے۔ حساب کتاب، رزلٹ کا، اعمال نامے کا۔ لیکن آیت 21 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ حساب کتاب اور اعمال نامے ہاتھ میں آنے سے پہلے کیا ہوگا؟ آیت 21، ان جہنم، بے شک جہنم، کانت مرصادا، وہ ہے گھات میں۔ اب جہنم سامنے لا کر کھڑی کر دی جائے گی۔ اللہ اکبر۔ جہنم، کیا اس وقت جہنم کا وجود ہے یا نہیں ہے، یا اس دن بنائی جائے گی؟ وجود ہے ہے۔ باجی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم ابھی بھی ریڈی ہے، اور اس وقت بھی وہ بھڑک رہی ہے، دہک رہی ہے۔ تو ایسی بھڑکتی ہوئی، دہکتی ہوئی جہنم سامنے لا کر کھڑی کر دی جائے گی۔ جہنم کی کتنی لگامیں ہیں؟ 70,000 لگامیں، یعنی 70,000 اس کی چینز ہے، اور وہ 70,000 چینز سے گھسیٹ کر اسے سامنے لایا جائے گا، اور ہر چین، ہر لگام پر 70,000 فرشتے۔ سبحان اللہ۔ جب جہنم سامنے لا کر رکھ دی جائے گی اور اس کے اوپر سیٹ کیا جائے گا پل صراط، اللہ اکبر، کیا سیٹ کیا جائے گا اس کے اوپر؟ پل صراط۔ ذرا پل صراط کے بارے میں بتائیے، آپ لوگ کو معلوم ہے کیا ہے؟ یہ کیسا پل ہے؟ تلوار سے تیز، بال سے باریک۔ یس، تلوار سے تیز، بال سے باریک۔ اور ایک منٹ، ہم نے تو ابھی تک پل صراط دیکھا نہیں ہے اور دیکھ بھی نہیں سکتے، لیکن جو حدیث اور آیتوں کے ذریعے ہمیں بتایا گیا ہے اس کے مطابق یہ تھوڑا سا امیجنری آپ لوگ اسکرین پر دیکھ سکتے ہو کہ یہ نیچے جہنم دھدک رہی ہوگی، سورج سوانیزے پر ہوگا، اور یہ پل صراط، یہ بہت ہلکا سا ڈپکشن ہے، ہم کو نہیں معلوم، بس ایک کوشش ہے سمجھنے کے لیے۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ نیچے جہنم دھدک رہی ہوگی، اوپر یہ بال سے باریک، تلوار سے تیز جو پل سیٹ کیا جائے گا، اب ہر ایک کو اس کے اوپر سے گزرنا ہوگا۔ تو اس آیت 21 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ان جہنم، بے شک جہنم، کانت، وہ ہے، مرصادا۔ یہ مرصادہ ورڈ کو سمجھنے کے لیے
Let this remain, Shamim, for few minutes. हाँ, ये मिर्सादा वर्ड को समझना है हमको, इसलिए ये फोटो लगाया गया है कि ये जहन्नम घात में बैठी है। घात का मतलब जैसे कि ये एक शिकारी है। जहन्नम कौन है? एक शिकारी, और वो अपने शिकार के इंतजार में है, और उसका शिकार इस पुल सिरात पर से गुजरेगा। तो जहन्नम को मालूम है कि किसका शिकार करना है। अल्लाह ताला ने जहन्नम को बता के रखा है कि तुम्हें किसका शिकार करना है, कौन जहन्नम में दाखिल होगा। ये अल्लाह ताला को मालूम है, और अल्लाह ने जहन्नम को ऑलरेडी उसके बारे में बता दिया है। तो जो भी जहन्नमी गुनहगार इस पुल सिरात पर से गुजर रहा होगा, तो जहन्नम उसका शिकार कर लेगी। यानी कैसे वो हुक्स डालकर उसे खींचकर अपने अंदर खींच लेगी। अल्लाहु अकबर। ये है ये वर्ड मिर्साद। अगर कभी आपने टाइगर या लायन का शिकार देखा होगा कि कैसे ये चीता वगैरह शिकार करते हैं, बिल्कुल छुप कर बैठे होते हैं अपनी एनर्जी सेव करके, और धीरे धीरे अपने शिकार की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर तो जहन्नम को लाके रखा गया है, और जहन्नम आगे नहीं बढ़ रही है। पुल सिरात पर से जब एक एक इंसान गुजरेगा, तो जो जहन्नमी गुनहगार होगा, वो जब इस पुल पर क्रॉस कर रहा होगा, तो ये जहन्नम उसे अपनी तरफ खींच लेगी, झपट लेगी। वो झपटने के लिए तैयार। ये है वर्ड मिर्सादा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह हम सबको जहन्नम की हौलनाकियों से बचाए, और अल्लाह हम सबको कयामत की हौलनाकियों से बचाए। जहन्नम से हम सबको निजात दे दे। हम सब के लिए पुल सिरात पर से गुजरना आसान फरमा दे, बहुत ही क्विक फरमा दे, ताकि हम इसे क्रॉस करके इंशाल्लाह जन्नत में पहुंच जाए। आयत 22 अब आप शेयर कर सकते हो स्क्रीन, शमीम। किसके लिए होगी ये जहन्नम ताक में झड़पने के लिए तैयार, घात में। 22 लित्तागीन, ली लिए, किसके लिए? अत्तागीन। कौन है तागीन? सरकश, ट्रांसग्रेसर्स, जो अल्लाह की लिमिट्स को तोड़ते हैं, अल्लाह की लिमिट्स की नाफरमानी करते हैं। माआबा, ये होगा उनका फाइनल ठिकाना, फाइनल डेस्टिनेशन, ये जहन्नम की आग। अब कौन है तागीन? पीछे हम सूरे नाजियात में किसके बारे में पढ़े थे? फिरौन के बारे में, कि उसने सबसे बड़ा शिर्क किया, अपने आप को रब कहने लगा। वैसे दुनिया में जितने इंसान हैं जो भी अल्लाह ताला के डूज एंड डोंट्स को फॉलो नहीं करते, अल्लाह के लॉ एंड ऑर्डर, उसके कानून की धज्जियां उड़ा देते हैं, नौजुबिल्लाह, और सरकश बन जाते हैं, अपने आप को बड़ी चीज समझते हैं, तकब्बुर करते हैं, और फिर तौबा भी नहीं करते, माफी भी नहीं मांगते। और सबसे बड़े तागीन वो है जो कयामत पर यकीन ही नहीं करते, जो ये सवाल कर रहे थे इस सूरा के शुरुआत में, अम्मा यतसाअलून, जो कयामत पर ईमान ही नहीं लाते, जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात नहीं मानते, वो सबसे बड़े सरकश। उनका फाइनल ठिकाना होगा ये जहन्नम। 23 लाबिसीना फीहा अहकाबा। लाबिसीना, वो रहने वाले, बसने वाले, फीहा, इस जहन्नम में। कब तक रहेंगे इस जहन्नम में? अहकाबा,
ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اینڈ لیس ٹائم، ہمیشہ کی آخرت کی زندگی اسی جہنم میں گزاریں گے۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ۔ اللہ اکبر، اللہم اجرنا من النار۔ اللہ ہم سب کو جہنم کی آگ سے بچائے، اس برے انجام سے بچائے۔ اس کے لیے ہمیں اپنی سرکشی، اپنی تگا، اپنے اعمال کو چیک کرنا ہے کہ کیا میں اس کیٹیگری میں تو نہیں آتی، کیا میں نے ایسے کام تو نہیں کی ہوں۔ ابھی بھی وقت ہے، میں اللہ سے توبہ کر لوں، استغفار کر لوں، اللہ کے قانون کو فالو کروں، قرآن اور اس کی شریعت کو فالو کروں، تاکہ میں اس کیٹیگری میں نہ آؤں انشاءاللہ۔ خوب اللہ سے ہم استغفار اور توبہ کرتے چلے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ جو ٹھکانہ ہے یہ بہت ہی خطرناک بدترین ٹھکانہ ہے، جو جہنم میں جائے پھر اس کے نکلنے کی کیا صورت، اللہ اونلی نوز دی بیسٹ۔ آگے ہمیں 24 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اب دیکھ لی ہم نے جہنم کیسے دھدک رہی ہے، بھڑک رہی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ جب گرمی کی شدت بڑھ جاتی ہے تو انسان کو کیا چاہیے ہوتا ہے؟ تھوڑی سی ٹھنڈک، تھوڑا کچھ پینے کو چاہیے، کہ جب پیے کچھ ٹھنڈا تو اندر بھی ٹھنڈک ہو جائے اور باہر بھی ٹھنڈک چاہیے۔ اے سی، فین، کچھ نہ ہو تو پیڑ کا سایہ۔ اب اس جہنم میں ٹھنڈک کہاں سے ملے؟ 24 میں فرما دیا، لا یذوقون، نہیں وہ چکھیں گے، ذائقہ ورڈ ہے اس میں، نہیں انہیں چکھنے کو ملے گا، فیہا، اس جہنم میں کیا نہیں ملے گا، بردوں ولا شرابا، بردن کہتے ہیں ٹھنڈک کو، کولنس، دے ول ناٹ ٹیسٹ اینی کولنس، ولا شرابا، اور نہ ہی پینے کو ملے گا کچھ ٹھنڈا۔ شرابہ شراب کے لیے نہیں ہے جو ہم الکوہل یا ڈرگز یا الکوہل جس کو ہم شراب کہتے ہیں، یہاں پر قرآن میں عربک میں شراب کا ورڈ آتا ہے ٹو ڈرنک، کوئی بھی پینے کی چیز۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جہنم میں نہ کوئی ٹھنڈک ہوگی ان کے لیے اور نہ ہی پینے کے لیے کوئی ریفریشنگ ڈرنک۔ پھر کیا ملے گا پینے کو؟ اللہ، سوائے حمیم و غساقا، حمیم کہتے ہیں کھولتا ہوا پانی، غساقا پیپ، پوزنگ پیپ۔ اب یہ کھولتا ہوا پانی کیسے ہوگا؟ کیونکہ جہنم میں تو آگ ہی آگ ہے، تو پانی بھی کھول رہا ہوگا۔ کہیں پر آتا ہے کھولتا ہوا مولٹن کاپر، یہ ملے گا پینے کو۔ اور غساقہ یہ کیا ہوگا کہ جب جہنمی جلائے جا رہے ہوں گے جہنم میں، تو جلنے کی وجہ سے ان کی سکن، گوشت میں سے کیا نکل رہا ہوگا؟ پیپ نکل رہا ہوگا۔ اگر آپ نے کبھی باربیکیو کیا ہو، گوشت کباب وغیرہ، جو سلی بوٹی ہم سیخ کباب جب بنتی ہے تو دیکھا ہوگا کہ اس کے اندر سے کچھ رس نکل رہا ہوتا ہے، ٹپک رہا ہوتا ہے، اوزنگ پس۔ یہ گوشت کے جلنے کی وجہ سے جو نکلتا ہے اسے کہتے ہیں غساق۔ پینے کو بس یہی ملے گا، کیونکہ وہاں پر یہی ہوگا۔ استغفر اللہ۔ ہر ایک جہنمی باربیکیو ہو رہا ہوگا، جلایا جا رہا ہوگا، بھنا جا رہا ہوگا۔ یہ ہوگا جزاء وفاق، یہ ہوگی اس کی جزا، یہ اس کا ریوارڈ۔ کیسا ریوارڈ؟ وفاقہ، بالکل مناسب، وفاقہ کہتے ہیں مناسب جزا، بی فٹنگ ریوارڈ، کیونکہ اس نے جو سرکشی کی
اللہ کی نافرمانی کی تو اس کی جو جزا ہوگی وہ بالکل بفٹنگ مناسب جزا ہوگی. اللہم اجرنا من النار وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہنم کے عذاب سے بچا لے، اپنا فرما بردار بننے کی توفیق عطا کرے. ربنا تقبل منا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا.